मुबारक हो मोमिनो आई शब बारात, रहमत खुदा की बन के छाई शब बारात। रब्बे कदीर बंदों से कहता है मांग लो, हमने है इसलिए बनाई शब बारात। करते रहे तिलावत इबादत तमाम रात, करते रहे तिलावत इबादत तमाम रात। खुद मुस्तफ़ा ने ऐसे मनाई शब बारात। सुन्नत रसूल की है ज़ियारत कुबूर की, कीजिए कुछ उनके हक में भलाई शब बारात। शाबानुल मुअज़्ज़म का महीना है, इसी महीने की 15वीं रात जो है वो शब बारात कहलाती है। अजमत और बरकत वाली रात है। अब हमको इस रात में क्या करना चाहिए, कौन सी इबादत करनी चाहिए, नफिल पढ़ने चाहिए या उम्री क़ज़ा हमें पढ़नी चाहिए, ये सवाल बहुत लोग करते हैं। आइम्मा से किया जाता है, उलमा से किया जाता है, और जो लोग नहीं जानते वो ज़्यादा परेशान रहते हैं कि वो पढ़ें तो क्या पढ़ें, किस तरह पढ़ें, उम्री क़ज़ा पढ़ें या नवाफिल पढ़ें, क्या पढ़ें। ज़्यादातर लोग शशोपंज में रहते हैं और सस्पेंस बना रहता है। तो मैं ये तमाम बातें आपके गोशे गुजार करूंगा इस वीडियो के अंदर। आखिर तक आप बने रहें और सुने और दूसरों तक भी इन बातों को पहुंचाने की कोशिश करें। तो देखिए, शब बारात वो रात है जिसके बारे में अल्लाह कुरान में फरमाता है, फीहा युफरकु कुल्लु अमरिन हकीम। इस रात में बांट दिया जाता है हर हिकमत वाला काम, तकसीम कर दिया जाता है। अब वो कौन से काम है जो इस रात में डिवाइड कर दिए जाते हैं, बांट दिए जाते हैं, तकसीम कर दिए जाते हैं। तो इस रात में इस बात का भी फैसला होता है, मरने वालों की जो लिस्ट होती है वो मलकुल मौत को दे दी जाती है। मतलब ये है मरने वालों के नाम लिखे जाते हैं, कितने बच्चे इस साल पैदा होंगे, उनके क्या क्या नाम होंगे ये भी लिखा जाता है। रिस्क कितना किसको मिलना है इस बात का भी फैसला होता है। और भी बहुत से हिकमत वाले काम इस रात में तकसीम कर दिए जाते हैं। जो मलाइका, जो फरिश्ते, जिनके जिम्मे जो ड्यूटी है, उनको वो तमाम फहरिस्त, वो तमाम लिस्ट दे दी जाती है। अब इस रात की अजमत और बरकत यह है, अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते, अल्लाह तबारक व ताला इस रात आसमान दुनिया पर अपनी तजल्ली फरमाता है और दुआ मांगने वालों की दुआ कबूल करता है। जो गुनाहों से तौबा करता है, अल्लाह उसके गुनाहों को माफ फरमा दिया करता है। और बनी कल्ब की बकरियों के बालों के बराबर अल्लाह तबारक व ताला इस रात में उम्मत मुहम्मदिया की मगफिरत फरमा दिया करता है। आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये रात वो रात है अजमत वाली, बरकत वाली। जो मांगेगा अल्लाह जरूर दुआ कबूल फरमाएगा, तौबा करने वाली की तौबा कबूल होगी। लेकिन इस रात में कुछ ऐसे भी लोग हैं जो बख्शे नहीं जाते हैं। उनमें एक वो है जो शराब पिया करता है, जो जुआ खेला करता है, और एक वो है जो माँ बाप को सताता है, माँ बाप का नाफरमान होता है, रिश्तेदारों से कता ताल्लुक रखने वाला होता है, सूदखोर होता है। ये वो लोग हैं कि इस रात में इनकी मगफिरत नहीं होती है जब तक कि ये सच्चे दिल से ताइब ना हो जाए, तौबा ना कर लें। अब इस रात की अजमत को बयान करते हुए मुकाशिफतुल कुलूब में एक हिकायत लिखी गई, और वो हिकायत ये है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का गुज़र एक पहाड़ से हुआ। पहाड़ बड़ा चमकदार था। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने दुआ की, मौला ताला मैं इसके अंदर जो राज है उसे देखना चाहता हूं, मुझ पर जो है इसका हाल जाहिर फरमा दे। पहाड़ फट जाता है, शक हो जाता है। उसके अंदर से एक बुजुर्ग निकलते हैं जिनके करीब अंदर ही जो है वो अंगूरों की बेल लगी हुई है, चश्मा भी जारी है। आपने उनसे इरशाद फरमाया, ए बरगुजीदा इंसान, आप इस पत्थर, इस पहाड़ के अंदर कब से अल्लाह की इबादत कर रहे हो? उन्होंने कहा 400 साल से मैं अल्लाह की इबादत इस पहाड़ के अंदर, इस पत्थर के अंदर कर रहा हूं। आप अंदाजा लगाइए कैसी इबादत होगी। 400 साल से वो पत्थर के अंदर इबादत कर रहे, कैसी इबादत होगी? ना झूठ, ना चुगली, ना गीबत, ना किसी की बुराई, तमाम कुराफातों से दूर रहे, अकेले थे। तो कैसी इबादत? बहुत अफजल इबादत, आला इबादत। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने जब उनकी इस बात को सुना, 400 साल से इबादत कर रहे, मुताज्जिब हुए और रब की बारगाह में अरीजा पेश किया, मौला इनकी इबादत की तरह तो कोई इबादत कर नहीं सकता है, और इनकी इबादत के मुकाबले कोई इबादत में पहुंच नहीं सकता है। वो मकाम और मर्तबा इबादत में हासिल नहीं कर पाएगा जो इनको हासिल है। 400 साल से इबादत कर रहे हैं। तो रब की बारगाह से आवाज आई, ए ईसा, मेरे महबूब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह का उम्मती अगर शबे बारात में जाग कर पूरी रात इबादत कर लेगा तो मैं उसको 400 साल की इबादत का सवाब अता फरमाऊंगा। सुभान अल्लाह, 400 साल की। आप अंदाजा लगाइए तो मकाम और अफजलियत का आलम इस रात का ये है। तो हमारे नबी ने जागकर ये रात गुजारी, तिलावत कुरान पाक की है,
اور آپ نے قبور کی زیارت کی, قبرستان آپ گئے تھے, اور یہ سنت رسول ہے, ہمیں بھی جانا چاہیے. آج لوگ بہت سے اعتراض کرتے ہیں کہ یہ ایسی کوئی رات نہیں ہے, قبرستان جانا جائز نہیں ہے. آپ کو معلوم ہے کہ شرک و بدعت کے فتوے لگانے والے بالکل ہول سیل سے کھڑے رہتے ہیں, لیکن ہمیں قبرستان جانا چاہیے, اپنے آباء و اجداد کی قبروں پہ حاضری دینی چاہیے. بزرگان دین کے آستانوں پر بھی ہم اس رات میں جا کر حاضری دے تو بہتر طریقہ ہے, لیکن ثواب کی نیت ہونی چاہیے. لیکن ہمارے یہاں مسلمانوں کا آج کیا کلچر بن گیا, کیا طریقہ بن گیا, شب برات آتی ہے تو ہمارے مسلمان کیا کرتے, عشاء پڑھی, اس کے بعد 2-4 رکعت نماز پڑھی اور آ کر وہاں بیٹھ جاتے ہیں. جو اوٹلا ہوتا ہے, جو مسجد کے آگے چوراہا ہوتا ہے, وہیں پر کھڑے ہو گئے اور گپ شپ لڑانے لگے. کچھ راجنیتی کی باتیں ہوئیں اور کچھ نیتاؤں کی باتیں ہوئیں, کچھ مولویوں کی یا امام صاحب کی بات ہوئی, اور ادھر ادھر کی غیبت چغلی کر کے اور جا کر سو جاتے ہیں. اور بہت سے نوجوان جو جاتے ہیں مزارات اولیاء کے نام پر گھومنے کہ ہم مزار پہ جا رہے ہیں, وہ ہڑدنگے بازی کرتے ہیں. مطلب بائک میں ریسنگ لگانا اور ہارن بجانا, ریس لگانا, اور بائکوں کی جو ریس ہوتی ہے اس کو بہت دبانا. مطلب یہ ہے کہ طوفان بدتمیزی یہ نوجوان کیا کرتے ہیں. بالکل ایسی بدتمیزی کرنا آپ کے لیے اس رات میں مناسب نہیں ہے بھائی, کرو گے گناہگار بنو گے. اسلام نے عبادت کا حکم دیا, عبادت کرنا. اب اس میں تقسیم ہوتی ہے تمام باتیں, ارے پتہ نہیں ہمارا نام ان لوگوں میں لکھا گیا ہو کہ جو اس سال مرنے والے ہو, تو ہمیں اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرنی چاہیے. اور اگر آپ کا دل نہیں کر رہا کہ میں جاگوں رات میں, عشاء کی نماز پڑھیں, جب تک آپ میں طاقت ہو تب تک آپ اللہ کی عبادت کریں. چوراہے پہ کھڑے نہ ہوں, کسی کے مکان پر جا کر نہ بیٹھیں, کسی کی غیبت یا چغلیوں میں شامل نہ ہو جائیں کہ گروپ بیٹھا ہوا تھا وہاں جا کے آپ بھی جو ہے اپنی باتیں کرنے لگے اور تمام جو عبادت کی تھی ابھی اس کو بھی ضائع کر بیٹھے. اکثر ایسے نوجوان و مسلمان ہمیں مل جائیں گے اس رات میں. اپنے گھر چلے جائیں, سو جائیں آرام سے, قرآن کی تلاوت کریں, تھوڑی دیر سو جائیں, اور صبح فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھ لیں. اللہ تمہیں پوری رات جاگنے کا ثواب عطا فرمائے گا. نیت یہ ہونی چاہیے, لیکن افضل تو یہی ہے کہ پوری رات جاگ کر عبادت کی جائے, فضول باتیں نہ کی جائیں, ہردنگے بازی نہ کی جائے. اب سوال یہ پیدا ہوتا کہ ہمیں اس رات میں کیا پڑھنا چاہیے. تو دیکھیے, جن کے ذمے قضائے عمری ہیں, حالانکہ ایک رات میں پوری زندگی کی قضائے عمری تو آپ پڑھ نہیں پاؤ گے, بہت قضائیں مسلمانوں کی, 1-2 نہیں ہیں, شمار نہیں کر سکتے. وہ ان کی زندگی میں اتنی نمازیں انہوں نے قضا کر دی ہیں. لیکن اب ان کے لیے بہتر طریقہ یہی ہے کہ اگر آپ کے ذمے قضائے عمری ہے کہ تمہاری نمازیں چھوٹی ہوئی ہیں, تو آپ وہی ادا کریں. نفل ان کے قبول ہوں گے جن کے فرائض ادا ہوں گے, اور جب تک تمہارے فرائض ادا نہیں ہوں گے آپ نفلی عبادت کرو گے, وہ مقبولیت کے درجے میں داخل نہیں ہو سکتے اس وقت تک جب تک کہ فرائض کو آپ ادا نہ کرو. زکوٰۃ آپ نہ دو, 4-5 لاکھ روپے کی نیاز یوں ہی لوگوں کو کھلاتے رہو, تو یہ نیاز اس وقت تک قبول نہ ہوگی جب تک کہ تم زکوٰۃ مکمل طریقے سے ادا نہ کرو گے. ہر ایک عبادت کا معاملہ یہی ہے, آپ کے ذمے قضا نمازیں ہیں, آپ ادا کریں. تو شب برات میں آپ مکمل طریقے سے اللہ کی عبادت کریں, قضائے عمری پڑھیں, قرآن کی تلاوت کریں, قبرستان بھی جائیں, اور طوفان بدتمیزی نہ کریں. ہلکا کھانا کھائیں. جو حلوہ ہم بناتے ہیں نا, اب لوگ تو یہ کہہ دیتے ہیں کہ حلوہ اس لیے بنایا جاتا کہ حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام کی فاتحہ لگتی ہے اس لیے حلوہ بناتے ہیں. نہیں میرے بھائی, حلوہ ہمارے بزرگوں کی غذا رہی ہے کہ ہلکا کھانا ہے, اس کو کھا کر عبادت کرنے میں بڑا لطف آتا, مزہ آتا. کھٹی میٹھی ڈکاریں نہیں آتی ہیں, سمجھ رہے ہیں آپ, پیٹ کے اندر جو ہے وہ بھگدڑ نہیں بچتی ہے. ہلکا کھانا کھاؤ گے, عبادت کرو گے, دل لگے گا. اور زیادہ کھاؤ گے, بہت زیادہ انڈے گوشت مچھلی کھا کے آ جاؤ گے, تو پھر تم کہاں نیت باندھ کے کھڑے ہو پاؤ گے ڈھنگ سے, وہی الٹی سیدھی ڈکاریں آتی ہیں. تو حلوہ جو ہے اس لیے بتایا بزرگوں نے کہ عبادت والی رات ہے, حلوہ بنائیں اور کھائیں, اور فاتحہ خوانی اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام کی فاتحہ خوانی کرائیں, بہت اچھا ہے. تو بہرحال عبادت کی راتیں ہمیں جو ہے جاگ کر اللہ کی عبادت کرنی چاہیے, اور اللہ کی رحمت کو ہمیں لوٹ لینا چاہیے. ورنہ معاملہ یہ کہ بہت سے لوگ جو ہے وہ غافل رہ جاتے ہیں اور اس رات کا فائدہ اٹھا نہیں پاتے. اللہ تمام مسلمانوں کو صحیح طریقے سے شب برات میں شب بیداری کرنے کی توفیق عطا فرمائے.